अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं वान टीवी। तो मैं मौजूद हूँ जी टेन फोर इस्लामाबाद में। यहाँ पर जो है मौलाना फजल रहमान की कारकुनों की जानब से यहाँ पे धरना दिया जा रहा है। धरने का आज 11वां रोज है। 27 तारीख से इन्होंने धरने का आगाज़ किया था और रात को बारिश भी हुई है, और बारिश होने के बावजूद जो है ये यहाँ पर जो है सब लोग मौजूद हैं और इन्होंने अपने खाने पीने का इंतजाम किया और यहाँ पर किया हुआ है। तो ये जो है खान के ये जो है नारेबाजी कर रहे हैं और ये जो है सबको जो है अपना फुल जो इंतजाम किया हुआ है। इनसे बात करते हैं कि इनकी जो है क्या राय है। आप कहाँ से हैं? आप मेरा नाम अब्दुल हफीज है, हम क्वेटा से आए। तो यहाँ पे आने का मकसद क्या है आपके? आने का मकसद तो यही है कि एक साल से हमारे कायद जो मिलन मार्च और आज़ादी मार्च कर रहे थे, उनका मतलब ये है कि एक धांधली शुदा हुकूमत हम पे मुसलत किया गया है, इसके खिलाफ हमारे कायद ने कदम उठाया, तो हमने उनका साथ दिया है। तो इंशाल्लाह साथ देंगे, जिस तरह हमारे कायद हमें कहेंगे उसी वक्त तक हम ठहरे रहेंगे, चाहे बारिश हो, जल्ला हो, बर्फबारी हो, और हम इस्लामाबाद वालों के मेहमान हैं इंशाल्लाह। न्याजी को के जो है नारे लगा रहे हैं और यहाँ पर रात को बारिश हुई है। बारिश होने के बावजूद भी जो है यहाँ पर जो है ये कहीं तक जाने के लिए तैयार नहीं है। कहते हैं कोई भी रुकावट, कोई भी तकलीफ आए यहाँ से जाने वाले नहीं है। यहाँ पर उस वक्त तक रहेंगे जब तक जो है इन्हें इंसाफ नहीं मिल जाता। आप बात करते हैं, आप तो आपका यहाँ पर जो धरने का स्टार्ट किया, आपने कराची से स्टार्ट किया धरने का, तो आपको सहूलत वगैरह कोई दी जा रही है या जो है अपना जो इंतजाम करते हैं? हुकूमत से कोई नहीं है, नहीं आपने जो है किसी ने हमें इंतजाम करने का कोई नहीं दिया, लेकिन हमने खुद अपना किया है, सामान वगैरह और पैसे वगैरह गाड़ी वगैरह हमने अपनी की है। तो आप यहाँ पर किस मकसद के लिए आए हैं? हमारा मकसद ये है, बस इमरान इस्तीफा दे, मकसद यही है, इमरान इस्तीफा देगा तो पाकिस्तान का पूरा मसला हल हो जाएगा, कश्मीर का मसला भी हल हो जाएगा, गरीब आवाम का भी मसला हल हो जाएगा। और अगर इमरान इस्तीफा नहीं देंगे तो हम अगर यहाँ पर पूरा साल हो जाए बल्कि पूरी जिंदगी गुजर जाएगी, हम इधर बैठे रहेंगे, जमे रहेंगे, जब तक कायद अपने कायद हुक्म करेगा घर जाने का तो फिर जाएंगे, वरना हम नहीं जाएंगे जब तक इमरान इस्तीफा नहीं देगा। तो ये रात को बारिश हुई है, कोई तकलीफ तो नहीं है आपको? ये क्या तकलीफ है? अगर गोलियों की बारिश हो तो फिर भी वो सहस हमें तकलीफ नहीं देती है बारिश। तो हमने सुना था कि मुजाकरात शायद कर रहे हैं पीपल्स पार्टी और नॉन लीग वाले, वो कहते हैं कि हम जो है एहतजाज में मुस्तफ़ी से चलते नहीं थे, वो तो मुजाकरात हुए हैं आपके? अभी तक तो मुजाकरात भी कर रहे हैं, लेकिन कायदे जमीयत ने फरमाया था कि मुजाकरात बैद में होंगे, पहले इमरान इस्तीफा देगा फिर बैद मुजाकरात होगा। तो इमरान खान ने कहा कि वो जो है कब इस्तीफा नहीं देने वाले, चाहते हैं जो है खाना खत्म हो जाए तो वो भी, इमरान खान कहते हैं हम भेजेंगे और लेंगे, हम नहीं जाएंगे, हम नहीं जाएंगे ना, हम उनसे जरूर बजरूर इस्तीफा लेंगे। तो ये आपकी जो है फाइनल अचीवमेंट है कि आपने जो है इस्तीफा लेने के बाद नहीं जा रहे यहाँ? हम नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे। तो अगर मौलाना फजल रहमान आपको अगर यहाँ से जाने कहते हैं तो फिर आप चलेंगे यार? गो न्याजी को के नारे लग रहे हैं, ये कहते हैं कि तब तक यहाँ से नहीं जाएंगे तब जब तक इमरान खान इस्तीफा नहीं देते। भाई से बात करते हैं, अस्सलाम वालेकुम, आप कहाँ से? हम शिकारपुर से हैं और इमरान खान ने कहा था कि ये लोग जब आएंगे इस्लामाबाद तो हम इनको बिरयानी भी देंगे और कंटेनर भी देंगे, हलवा भी देंगे, उसको शर्म आनी चाहिए, अभी तक कुछ नहीं दिया है उसने। ये बात अगर वो सुनता है, खाएंगे भी नहीं, वो कादियानी है, वो जो है ना, वो जो है ना पहले नंबर का झूठा है। और हम यहाँ बरसात चल रही थी तब भी यहाँ है, जब तक हमारे कायद हमारे को हुक्म नहीं देंगे तब तक हम यहाँ रहेंगे। तो इमरान खान ने जो 126 दिन का धरना दिया था तो इस्तीफा नहीं हुआ था नवाज शरीफ का, तो आप जो है अगर इसे 126 दिन से ज्यादा अगर दिन लगाने पड़े आपको तब भी आप तैयार हैं? हम जो है ना जितने दिन लगे
پوری زندگی لگ گئی بھی ہم یہاں ہیں انشاءاللہ انشاءاللہ جی آپ لوگ جو ہے یہ عوام کا جو ہم دیکھ رہے ہیں یہ دور دور سے آئے ہوئے ہیں کراچی سے ابھی 11 دن ہو گئے ہیں دھرنے کے اور یہ کہتے ہیں کہ جب تک جو ہے ان کے لیڈر کی طرف سے کوئی بھی جو ہے حکم جاری نہیں ہوتا تب تک یہ جہاں پر موجود ہیں اور بارش ہو ہر جو ہے مشکل کا یہاں پر وہ ڈٹ کر مقابلہ کریں گے اس وقت تک یہاں سے نہیں جائیں گے جب تک ان کو ان کا حق نہیں مل جاتا اور یہاں پر یہ G10-4 موجود رہا کو بارش ہوئی اور بارش ہونے کے باوجود بھی یہ اپنے کھانے پینے کا خود انتظام کر رہے ہیں اور یہاں پر جو ہے اپنے رہنے کا اپنے جو ہے کھانے پینے کا اپنے جو ہے ہر چیز کا یہ خود خیال رکھ رہے ہیں تو ان سے بات کرتے ہیں السلام علیکم السلام کہاں سے آئے آپ میں سندھ بدین ضلع سے آیا ہوں بھائی تو آپ کے آنے کا مقصد کیا ہے کیا چاہتے ہیں ہمارا آنے کا مقصد ہے ہمارے قائد نے حکم کیا ہے مولانا فضل عمر صاحب نے اس کے حکم سے آئے ہیں یا جمع ہوئے ہیں اس کا مطالبہ ہے کہ عمران نیازی جو ہے استعفیٰ دے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عمران خان استعفیٰ دے دیں گے اتنی آسانی سے وہ استعفیٰ دینے والے نہیں ہیں ضرور دے دیں گے انشاءاللہ ضرور دے دیں گے تو جب تک وہ استعفیٰ نہیں دیتے تب تک آپ موجود ہیں یہاں پر ہر مشکل جو بھی ہم قائد کے حکم تک یہاں موجود ہوں اگر وہ حکم کرے گا بیٹھے رہو تو ہم پوری زندگی یہاں بیٹھے رہیں گے ان شاء اللہ تو جی آپ جو ہے ان سب کی جو ہے رائے معلوم کر رہے ہیں یہ سب کا یہی کہنا ہے کہ جب تک جو ہے ان کے قائد کی جانب سے جو ہے کوئی جو ہے حکم جاری نہیں ہوتا تب تک یہاں پر موجود ہیں اور اس وقت دھرنا دیں گے جب تک جو ہے عمران خان استعفیٰ نہیں دیتے تو السلام علیکم آپ سے بات کریں گے آپ کہاں سے ہیں تو آپ کے آنے کا مقصد کیا ہے مقصد آنے کا کہ عمران خان کو یہاں سے جو ہے استعفیٰ دینا پڑے گا اپنے قائد کی طرف سے آیا ہے تو اگر آپ کوئی مذاکرات ان کے سامنے رکھ دیں تو وہ بیٹر نہیں ہے بجائے اس کے استعفیٰ استعفیٰ تو بہت مشکل کام ہے شاید وہ نہ دیں استعفیٰ کیونکہ ہم نے ہمارے قائد نے جو حکم دیا ہے کہ ہم جب تک یہاں پہ اگر سال ایک سال رہنے کا حکم دینا ہم یہ نہیں تو یہاں پر جو ہے آپ کو کھانا پینا جو ہے آپ کو دیا جا رہا ہے ان کی طرف سے یا جو ہے آپ اپنی جیب خرچ لاتے ہیں کھانا پینا اگر دیا بھی جائے تو ہم قبول نہیں کریں گے اپنی جیب سے خرچ کریں گے اللہ نے ہم کو بہت دیا ہے جی ان صاحب کا یہی کہنا ہے کہ جو ہے خود جو ہے اپنے انتظام پہ یہاں آئے اور اس وقت تک جہاں ان کو جو ہے جب تک دو سال تک بھی اگر ان کو یہاں پر رہنا پڑے تو یہ یہاں پر رہیں گے اور جو ہے عمران خان کے استعفے تک یہاں پر موجود ہیں اور انہوں نے اپنی انٹرٹینمنٹ کے لیے یہاں پر دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ کرکٹ وغیرہ بھی انہوں نے شروع کی ہوئی ہے یہاں پہ کرکٹ بھی کھیلتے ہیں کسی قسم کی یہاں پر انہیں کوئی تکلیف نہیں بہت تکلیف ہونے کے باوجود بھی یہاں پر اپنا جو ہے انتظام فل پروف کیا ہوا ہے یہ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں مختلف جگہوں پہ جو ہے انہوں نے اپنے کنٹینرز اور اپنی جو ہے رہائش گاہ بنائی ہوئی ہے یہاں پر یہ دیکھیں آپ کرکٹ کھیلی جا رہی ہے ان کی طرف سے اور یہاں پر یہ اس وقت تک نہیں جائیں گے جب تک عمران خان استعفیٰ نہیں دے دیتے تو عمران خان نے تو 126 دن کا دھرنا دیا تھا پر اس دھرنے میں ہوا یہ تھا کہ نواز شریف نے استعفیٰ نہیں دیا تھا پر یہ مولانا فضل الرحمان کے جو کارکن ہیں یہ کہتے ہیں کہ یہ اس وقت تک یہاں سے جانے والے نہیں ہیں جب تک عمران خان استعفیٰ نہیں دیں گے اور یہاں پر انہوں نے جو ہے صبح رات کو بارش بھی ہوئی اور بارش ہونے کے باوجود بھی جو ہے ان کے حوصلے پست نہیں ہوئے اور یہاں پر موجود ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کس طرح سے یہاں پر کرکٹ کھیلی جا رہی ہے جو ہے موسم کا جو ہے لطف اٹھایا جا رہا ہے یہاں پر یہ موسم کو انجوائے بھی کر رہے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے لیڈر کے ساتھ ہیں مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ہیں اور تب تک یہاں سے نہیں جائیں گے جب تک ان کے لیڈر کی طرف سے ان کو کوئی جو ہے حکم جاری نہیں ہوتا تو انشاءاللہ آپ کو جو ہے اسی طرح ہم اپڈیٹڈ کرتے رہیں گے G10-4 اسلام آباد سے یہاں پر جو ہے مولانا فضل الرحمان کارکنوں کی طرف سے دھرنا جا رہا ہے دھرنے کا آج جو ہے 11th روز ہے 27 تاریخ سے دھرنے کا اسٹارٹ ہوا تھا اور رات کو بارش بھی ہوئی اور بارش ہونے کے باوجود بھی جو ہے یہاں ان کے حوصلے پاس نہیں ہوئے کھانے پینے کا اپنا جو ہے یہ فل پروف انتظام کرتے ہیں اور آپ پیچھے دیکھ بھی سکتے ہیں انہوں نے جو ہے یہ روڈ بلاک کی ہوئی ہے G10 اشارے سے جو ہے انہوں نے روڈ بلاک کی ہوئی ہے اور کراچی کمپنی تک جو ہے انہوں نے راستہ بلاک کیا ہوا ہے اور یہ یہاں سے تب تک نہیں جائیں گے جب تک عمران خان استعفیٰ نہیں دے دیتے تو ملیں گے آپ کو انشاءاللہ ایک اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ ہمارے ساتھ جڑے رہیے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور انشاءاللہ ہر اپڈیٹ آپ کے لیے اس طرح لاتے رہیں گے اور تب تک کے لیے اجازت دیجئے محمد کامران کے ساتھ اللہ حافظ